अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और हमारी नई वीडियो के इंतज़ार में होंगे। तो आपके लिए लाए हम नई वीडियो जिसमें आपको बहुत ही उम्दा ज़रख़ेज़ और कीमती ज़मीन दिखाई दे जाएगी और उसके बारे में डिटेल दी जाएगी और सस्ते दामों में आप लोगों को ये ज़मीन बाय करने का मौका मिल सकता है। तो मैं अपने भाइयों को जो कि इस चैनल पर नए हैं उनको वेलकम करता हूं और साथ में रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें बगैर किसी तातील के। तो मेरे भाई, ये इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ सब्सक्राइब करवाने का और बेल आइकन प्रेस करवाने का यही होता है कि आप लोग हमारे से जुड़े रहें और कोई सस्ते वाली ज़मीन हो सकती है जो कि आपके लिए मुनासिब हो, आप लोगों तक बगैर किसी देरी के पहुँच जाए। ये ना हो कि आप तक जब तक वीडियो पहुँचे तो बहुत लेट हो चुकी हो। तो मेरे भाइयों, आज की जो मैं आपको ज़मीन दिखा रहा हूँ ये एक माजूर चाचा की है जो कि बहुत ही ज़्यादा अब बीमार हो चुके हैं, जिसकी वजह से उनका कोई आगे पीछे बंदा नहीं है। तो वो अब अपनी ज़मीन को सेल करना चाहते हैं। कहते हैं कि मेरे में तो अब हिम्मत नहीं रही कि ज़मीन को और ज़्यादा आगे लेकर चल सकूँ, तो बेहतर यही है कि मैं अपनी ज़मीन को सेल करके अपना इलाज कर लूँ को थोड़ा बहुत और बाकी जो बचे उससे अपना जितना टाइम है वो निकाल लूँ, क्योंकि ना ठेके पे गुजारा हो रहा है जो कि महंगाई का दौर चल रहा है और ना ही उनका कोई आगे पीछे बंदा जो कि ज़मीन को संभाल ले। तो वो कहते हैं इससे बेहतर है कि मैं अपनी ज़मीन को सेल कर दूं और अपने मुस्तकबिल में अपने पैसों को इस्तेमाल कर लूँ, तो वो बेहतर रहेगा। तो इसके लिए ये मेरा भाई मजबूरी में सेल कर रहा है। तो भाई, इसका रेट भी मुनासिब है और रकबा भी तकरीबन धरे ही है, कोई इतना ख़ास बुरा रकबा नहीं है जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है। काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रकबा है, लेकिन अपनी मजबूरी की वजह से मेरा चाचा जो है कि वो सेल करना चाहता है। तो मैं अगर मुनासिब हुआ तो मैं तस्वीर भी शेयर कर दूंगा लास्ट पे या सेंटर कहीं पे उस चाचा जान की ना मैं आपको तस्वीर शेयर कर दूंगा इस वीडियो में ही, ताकि आप लोगों को यकीन हो जाए कि हम लोग झूठ नहीं बोल रहे। वाकई ही हमारे ये चचा जान जो हैं वो माजूर हैं और अपनी सेहत जो है की ख़राबी की वजह से ज़मीन को सेल आउट करना चाहते हैं। तो ये ज़मीन जो है ज़रखेज़ भी है, मैदानी भी है और यहाँ पे आपको बिजली भी दस्तयाब होगी, डेरा वगैरह दस्तयाब नहीं होगा क्योंकि चाचा जान का ये जो घर है वो इसके नज़दीक ही था, तो इसके लिए डेरा वगैरह यहाँ पर बिल्कुल नहीं बनाया गया। बिजली ज़रूर यहाँ पे है और ये पानी वगैरह भी यहाँ पे आपको दस्तयाब होगा, नहरी सारा साल पानी दस्तयाब होगा। उसके बावजूद यहाँ पे एक ट्यूबवेल भी लगा हुआ है जो कि आपको शायद वीडियो में दिखाई दे जाए, अगर ना दे, क्योंकि मौसम की ख़राबी की वजह से जो कि ज़मीन के अंदर जाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है सुबह सुबह के दिन। तो आजकल तो बिल्कुल सारा दिन ही जो कि आपको पता है मौसम चल रहा है, तो इस फसल के अंदर जाना थोड़ा सा मुनासिब नहीं था। तो इस वजह से हमने बैर से ही वीडियो को शूट कर लिया, अंदर जाकर आपको सारी ज़मीन नहीं दिखा पाए, उसके लिए माजरत, क्योंकि मौसम के मद्देनज़र रखते हुए तो उस वजह से। तो बाकी मैं आपको इसका रकबा भी बताता हूँ, इसकी बाकी जो डिमांड है वो भी बताता हूँ। और ये मेरे चाचा ने कहा अगर कोई मेरा भाई किस्तों पर भी लेना चाहता है तो उसको भी दस्तयाब है। हाफ़ पेमेंट के बाद जो किस्तें बनती हैं वो किस्तें बना लें, लेकिन हाफ़ पेमेंट ज़रूरी होगी। जी भाई, उन्होंने कहा कि जो कि हाफ़ पेमेंट है वो ज़रूर दें, तो उसके बाद जो पेमेंट है वो आप लोग बेशक किस्तों पर दे दें। चाचा जान को किस्तों पर कोई किस्तें बना लेंगे, चाचा जान ने कहा है। तो ये मेरे भाई जो ज़मीन है ये बहुत ज़रखेज़, हमवार और उम्दा ज़मीन है। यहाँ पे हर किस्म की फ़सल आप लोग उगा सकते हैं बिना किसी टेंशन के। तो जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है कि जो भी फसल यहाँ पे है बहुत ही उम्दा है। एक किस्म की फ़सल आपको इस ज़मीन में बिल्कुल नहीं दिखाई दे रही, मुख्तलिफ़ किस्मों की फ़सलें यहाँ पे आपको दिखाई दे रही हैं। उसके साथ साथ मेरे भाई ये जो इसके अंदर दरख्त वगैरह हैं ये भी आपको मुयस्सर होंगे। ये दरख्त भी आप लोगों को इस ज़मीन के अंदर ही मिल जाएंगे, जो कि तकरीबन कुछ दरख्त तो 10-10 साल पुराने हैं, कुछ दरख्त 5 साल पुराने हैं, कुछ अभी हाल ही में लगाए गए हैं। तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के दरख्त भी आप लोगों को मुयस्सर होंगे इसमें। इस ज़मीन की जो पेमेंट होगी उसके साथ ही आपको ये मिल जाएंगे। ज़मीन आप देख रहे हैं कि कितनी हमवार है, बिल्कुल प्रॉपर। अगर ये पानी आप लोग एक जगह से लगाएंगे तो दूसरे कोने तक बड़े आराम से बिना किसी देरी के पहुंच जाएगा। तो आप लोगों को किसी किस्म की परेशानी यहाँ पर नहीं होगी। उसके बाद इसके कागजात जो हैं वो बिल्कुल क्लियर हैं, टोटल क्लियर हैं और कंप्यूटराइज कागजात हैं, क्योंकि हमने खुद अब देखे हैं जाकर, कागजात वगैरह क्लियर किए हैं, सारा कुछ क्लियर है।
ہے اس کا، اس کے بعد کمپیوٹرائز ہیں. تو میرے چچا جان نے کہا کہ جیسے ہی آپ ہاف پیمنٹ کریں گے تو آپ لوگوں کو یہاں پر رسائی دے دی جائے گی کہ آپ لوگ یہاں پر اپنی فصلیں وغیرہ کاشت کر لیں، اور جیسے ہی آپ لوگ باقی قسطوں والی جو پیمنٹ ہے وہ ساری کلیئر کریں گے تو آپ لوگوں کو یہاں پر آپ لوگوں کا نام کاغذات کروا دیے جائیں گے، سارے کاغذات آپ کو تھما دیے جائیں گے بنا کسی دیری کے. جیسے ہی آپ لوگ پیمنٹ کلیئر کریں گے تو اس سے پہلے آپ کو کاغذات نہیں مل سکیں گے، لیکن آپ کو قبضہ ضرور مل سکے گا. بنا کسی ہچکچاہٹ کے آپ لوگ وہاں پر اپنی کوئی بھی فصل اگا سکتے ہیں بنا کسی دیری کے، جیسے ہی ہاف پیمنٹ آپ لوگ کریں گے. تو اس کے ہاف پیمنٹ بھی آپ لوگوں کو بہت ہی آسانی سے آپ کلیئر کر لیں گے، کیونکہ اتنا زیادہ اس کا جو ہے پیمنٹ وہ پر ایکڑ جو رقم رکھی گئی ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے کہ آپ لوگ اس کو پے نہ کر پائیں. تو میرے بھائی آپ لوگوں نے جتنا جلدی ہو سکے چاچا جان کو ہاف پیمنٹ پے کر کے اپنا قبضہ بڑی آسانی سے یہاں پر لے سکتے ہیں بنا کسی کے دیری کے. تو یہاں پہ پانی کا آپ کو بتا دیا، پانی یہاں پہ میٹھا دستیاب ہوگا آپ کو. کسی جگہ پر بھی آپ لوگ اگر بور وغیرہ کروائیں گے، کوئی چیز نلکا وغیرہ لگوائیں گے تو آپ کو کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہوگا. 30 سے 40 فٹ نیچے جانے پر آپ لوگوں کو پانی میسر ہوگا، پانی سطح پر بالکل اوپر ہے، اور اس کے بعد میٹھا پانی ہے دستیاب ہوگا آپ لوگوں کو. تو باقی آپ فصلیں بھی دیکھ رہے ہیں کتنی عمدہ اور ہموار ہیں یہاں پہ. تو درخت وغیرہ بھی آپ کو میسر ہو گئے، کتنے زیادہ درخت ہیں یہاں پہ. تو میرے بھائی میرے چاچا جان جو کہ معذور ہیں وہ اپنی معذوری کی وجہ سے یہ جگہ سیل کر رہے ہیں. وہ کسی کے آگے اپنا ہاتھ نہیں پھیلانا چاہتے. وہ کہتے ہیں کہ میں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے کہ میں اپنی زمین کو سیل کر دوں تاکہ میں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچ جاؤں. کیونکہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے والا انسان جتنا شرمسار ہوتا ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اپنی مجبوری کی وجہ سے صرف کوئی بندہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے، ورنہ کسی کا دل نہیں کرتا کہ کسی سے کوئی چیز مانگے، کیونکہ یہ بہت ہی شرمندہ ہونے والی بات ہوتی ہے. تو میرے بھائی اس کے کاغذات وغیرہ کلیئر آپ کو بتائے ہیں. یہاں پہ آپ لوگوں کو رستہ جو ان کے درمیان ملے گا وہ رستہ آپ کو 15 فٹ کا ملے گا، وہ بھی اس کے اندر ہی آتا ہے. باقی سارا کچھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ کتنی صفائی ہے، کتنی کلیئرٹی وغیرہ ہے، زمین کتنی بالکل ریزر ہوئی ہے، بالکل یہاں پہ لیول ہے زمین جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں. تو آپ لوگوں کو یہاں پہ زیادہ محنت نہیں کرنا پڑے گی. یہاں پہ زمین آلریڈی ہل جو چکے ہیں. تو یہاں پہ آپ لوگ صرف آئیں اور اپنی بیج وغیرہ ڈالیں، کھادیں دیں، پانی لگائیں اور فصلیں اگائیں بغیر کسی پریشانی کے، کیونکہ یہاں کے نمکیات وغیرہ بالکل کلیئر ہے. اس کے اندر نمکیات کی کمی نہیں ہے، بالکل اس جو زمین ہے بالکل کلیئر ہے. یہاں پہ نمکیات وغیرہ یہاں پہ بہت زبردست پہلے فصلیں اگ رہی ہیں جیسا کہ آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہوگا. یہاں پہ آپ کو جو روڈ ہے وہ بھی تھوڑی دوری پر پکا روڈ مل جائے گا، جس کی وجہ سے آپ اپنی فصلیں وغیرہ کوئی بھی چیز جو لگاتے ہیں وہ یہاں سے منڈیوں میں پہنچا سکتے ہیں بڑی آرام سے اور بنا کسی پریشانی کے. تو میرے بھائی جو میرا بھائی جان یہ خریدنا چاہتا ہے وہ ہمیں واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتا ہے. آپ لوگ اس کی لنک جو بھی بھائی یہ والا رقبہ لینا چاہتا ہے وہ بھائی اس کی لنک یا اسکرین شاٹ لے کر واٹس ایپ پہ یہ سینڈ کر کے ساتھ ہی ہمیں وائس کر دے. ہم آپ کو جتنا جلدی ہو سکے ہم ریپلائی کریں گے، آپ سے باقی ڈیٹیل کریں گے. جو بھائی میرا وزٹ کرنا چاہتا ہے اسے بھی وزٹ کروائیں گے. آپ لوگوں کو یہ ساری جگہ دکھائیں گے، آپ لوگوں کو تحصیل وغیرہ یہ ضلع وغیرہ سب کچھ بتائیں گے واٹس ایپ پر. بھی یہاں پہ بھی یہ ضلع سرگودا کے اندر زمین آتی ہے، ہم آپ لوگوں کو انشاءاللہ یہ والی زمین وزٹ کروائیں گے ساری کے ساری. اور اس کے میں جو کہ قیمت ہے وہ بھی بتاتا چلو. اور باقی کوئی پوائنٹ اگر مس ہو گیا تو ہمیں نیچے کمنٹس لازمی کر دیں، وہ کمنٹس میں پوائنٹ پوچھ لیں، یا کوئی ڈیٹیل وغیرہ رہ گئی ہے تو وہ کمنٹس میں آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں بنا. اور یہ بیڈ کمنٹس وغیرہ نہ کیا کریں بھائی، کوئی فائدہ نہیں ہوتا ان بیڈ کمنٹس کا. آپ لوگ فالتو میں اس طرح بیڈ کمنٹس کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. تو میرے بھائی جن لوگوں کو اگر پسند نہ آئے یہ ویڈیو تو وہ لوگ یہاں ویڈیو سے اوائڈ کر دیں بنا بیڈ کمنٹس کیے، بنا بیڈ ریویو دیے. تو مہربانی ہوگی آپ لوگوں کی کہ آپ لوگ یہاں پر بیڈ ریویو نہ دیا کریں. تو باقی میں اس کی قیمت آپ کو بتاتا جاؤں کہ میرے چاچا نے جو کہ اس کی پر ایکڑ قیمت رکھی ہے وہ 2.5 لاکھ پر ایکڑ میرے چاچا جان نے یہ قیمت رکھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ 2.5 لاکھ پر ایکڑ میں میری جگہ کو سیل کروا دیں.
یہ جو ریٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بہت ہی مناسب ہے، میرے خیال میں تو بہت زیادہ مناسب ہے، آج کل کے دور میں بہت زیادہ ہی مناسب ریٹ رکھا گیا ہے، اس میں آپ کمی بیشی نہ کروائیں تو بہتر ہوگا، کیونکہ ہمارے بھائی جب لوگ وزٹ کرتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی اس میں تھوڑی سی اور کمی بیشی کروا دیں، تو اس میں میرے خیال میں تو کمی بیشی والی گنجائش اب نہیں بچی۔